أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقسموا بالله جهد أيمانهم اور وہ قسمیں کھایا کرتے تھے اپنی امکانی حد تک اللہ کی یعنی خوب زور دے کر لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم اگر ان کے پاس کوئی خبردار کرنے والا آ گیا تو وہ کسی بھی امت سے بڑھ کر ہدایت یافتہ ہو جائیں گے کیونکہ ان کے پاس کوئی نذیر نہیں آیا تھا کوئی خبردار کرنے والا نہیں آیا تھا اس اعتبار سے فلما جاءهم نذیر تو جب ان کے پاس آ گئے خبردار کرنے والے یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما زادهم الا نفورا تو اس سے ان کی نفرت میں اور بدکنے میں اور بھاگنے میں ہی اضافہ ہوا استکبارا فی الارض و مکر السیء اور ان کی استکبار بھی بڑھتا چلا گیا تکبر بھی اور یہ کہ دعو جو وہ لگا رہے ہیں ان کی دعوت کو ناکام کرنے کی اس کے اندر بھی اضافہ ہوتا چلا گیا ولا يحيق مكر السيء الا باهله لیکن اس طرح کی بری چالیں جو ہیں وہ الٹی پڑتی ہیں کرنے والوں ہی پر فهل ينظرون الا سنة الاولین اب سنة الاولین سے مراد یہ کہ جس طرح پچھلی قومیں ہلاک کی گئیں تو اب کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں یہ سوائے اس کے کہ اسی طرح کا عذاب ان پر بھی آ جائے قانون خداوندی جو ہے جس طرح ان کے اوپر اس کا انطباق ہوا اسی طرح ان پر بھی ہو فلن تجد لسنة الله تبدیلا تو اللہ کا جو دستور ہے قانون ہے اس میں کوئی تبدیلی نہ پاؤ گے قانون اٹل رہے گا ولن تجد لسنة الله تحویلا اور اس سنت کو موڑ بھی نہیں سکتے یعنی یہ کہ سنت اگر وہ جو اللہ کا دستور اور قانون ہے وہ کوئی شخص اگر یا کوئی قوم اس کی زد میں آ رہا ہے تو کسی طریقے سے اس کو موڑا نہیں جا سکتا اس کے رخ کو پھیرا نہیں جا سکتا تو تحویل اور تبدیل کے ان دو لفظوں میں فرق ہے اس کو سمجھ لیجیے اولم يسيروا في الارض فينظروا كيف كان عاقبه الذين من قبلهم تو کیا یہ زمین میں گھومے پھرے نہیں ہیں پھر یہ دیکھتے کہ کیسا ہوا انجام ان کا جو ان سے پہلے تھے وہ كانوا اشد منهم قوه وہ ان سے کہیں بڑھ کر تھے طاقت میں وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الارض اللہ کی شان ایسی نہیں ہے کہ اسے کوئی شے بھی آسمانوں یا زمین میں اسے ہرا سکے شکست دے سکے عاجز کر سکے انہو کان علیما قدیرا وہ تو سب علم رکھنے والا ہے اور ہر چیز پر قادر ہے ولو یؤاخذ اللہ الناس بما کسبوا ما ترک علی ظہرها من دابۃ اگر اللہ تعالیٰ کا طریقہ یہ ہوتا کہ جو بھی شخص کوئی غلطی کرے جو بھی کمائی اس نے کی اس کو فوراً پکڑ لے تو پھر زمین پر کوئی ایک بھی چلنے والی جاندار شے باقی نہ رہتی ولکن یؤخرهم الی اجل مسمى لیکن یہ کہ اس کا قاعدہ یہی ہے کہ وہ مؤخر کرتا ہے اور وہ مؤخر کر رہا ہے ان کو ایک وقت معین تک کے لیے فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ جب وہ ان کا وقت معین آ جائے گا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا تو پھر یقیناً اللہ جو ہے اپنے بندوں کے حال کو دیکھ رہا ہے یعنی یہ کہ ان کے جرائم اللہ کی نگاہ سے پوشیدہ نہیں ہیں سورہ یاسین بسم اللہ الرحمن الرحیم یاسین والقرآن الحکیم اِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ تنزیل العزیز الرحیم لتنذر قوم ما انذر آباهم فهم غافلون صدق اللہ العظیم یاسین کی جس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قلب القرآن قرار دیا ہے یہ قرآن مجید کا دل ہے ایک تو یہ کہ اس کا جو اسلوب ہے سٹائل ہے اس کے اندر واقعتاً کچھ ایسی کیفیت ہے جس کو کہ الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا لیکن پڑھتے ہوئے انسان اس کو محسوس کرتا ہے کہ کوئی ارتعاش تھا یہ پیدا کرتی ہے انسان کے اندر جس طرح دل دھڑکتا ہو ایک اور اعتبار سے یہ بات میرے سامنے آئی کہ میں نے جو عرض کیا تھا آپ سے کہ جو چھ گروپ ہیں مکی صورتوں کے ان میں سے پہلے دو گروپ جن میں سورہ انعام و اعراف اور اس کے بعد 14 صورتیں یونس سے لے کر مومنون تک ان میں زیادہ زور جو ہے مکی صورتوں کے مضامین میں سے وہ ایمان بالرسالت پر ہے اس کے بعد جو دو گروپ ہیں جن میں سے کہ دوسرے کو اس وقت ہم پڑھ رہے ہیں پہلا وہ تھا جس میں کہ 8 سورتیں تھیں سورہ فرقان سے لے کر وہ چلی اور سورہ سجدہ پر ختم ہوئی اس کے بعد مدنی سورت آ گئی سورہ احزاب 8 وہ سورتیں تھیں اور اس کے ساتھ ہی 13 سورتیں یہ ہیں کہ جو اب ہم پڑھ رہے ہیں جن میں سے کہ اب ہم تیسری پر ہیں سورہ یاسین پر
سورہ سبا اور سورہ فاطر آ چکی ہیں. اگر ان دونوں کو جمع کیا جائے کہ ان کی تعداد بنتی ہے 23 صورتوں کی بنتی ہے, 13 اور 21, ان 21 صورتوں میں سے 8-10 ادھر اور 10 ادھر, اور بالکل بیچ میں یہ سورہ یاسین ہے. 8 صورتیں سورہ فرقان سے لے کر سورہ سجدہ تک, 2 صورتیں سورہ سبا اور سورہ فاطر, 10 ہو گئی, اور اس کے بعد پھر 10 صورتیں ہیں مکیات. درمیان میں گویا کہ اس گروپ کی, اور اس گروپ ان دونوں گروپوں میں زیادہ زور تو توحید کے اوپر ہے, شرک کی مذمت اور اللہ تعالیٰ کی شان توحیدی جو ہے اس حوالے سے. اور دوسرا یہ کہ قرآن مجید میں یہ درمیان سے ذرا ہٹ کر ہے, جیسے کہ قلب جو ہے انسان کا وہ کہیں بیچ میں نہیں ہے بلکہ ایک طرف ہٹ کر ہے, اسی طریقے سے یہ اس اعتبار سے بھی مصحف میں بھی اس کا مقام جو ہے وہ قلب سے مشابہ ہے. اور چونکہ اصل مضمون جو ہے قرآن مجید کا وہ توحید ہے, اور توحید کے جو یہ دو جو صورتیں ہیں دو گروپوں کی ان کے عین وسط میں, اور یہ بالکل منفرد ہے, اس کا کوئی جوڑا نہیں ہے. یاسین والقرآن الحکیم, یاسین اور قسم ہے قرآن حکیم کی. یہ سورہ طٰہٰ اس سے پہلے جو آ چکی ہے اس کے بارے میں بھی گمان یہ کہ حضور کے ناموں میں سے ہے, اور یاسین کے بارے میں بھی کہ حضور کا نام ہے, واللہ عالم. والقرآن الحکیم, اور قسم ہے قرآن حکیم کی, اور قسم سے مراد عربی زبان میں گواہی ہوتی ہے, گواہ ہے یہ قرآن حکیم, حکمت بھرا قرآن. کس شے پر قسم کھائی جا رہی ہے, مقسم علیہ کیا ہے, کس پر گواہ ہے؟ انک لمن المرسلین, یقیناً محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ مرسلین میں سے ہیں, بھیجے ہوئے میں سے ہیں, آپ رسولوں میں سے ہیں. یعنی در حقیقت حضور کی رسالت کی سب سے بڑی مصدق اور اس کا سب سے بڑا ثبوت, اور گویا کہ حضور کا سب سے بڑا معجزہ یہ قرآن حکیم ہے. اور بہت سی صورتوں میں آپ دیکھیں گے قاف والقرآن المجید, اس میں ابھی صاد والقرآن ذی الذکر, حامیم والکتاب المبین. تو وہاں یہ سمجھیے کہ وہاں ان قسموں کے بعد مقسم علیہ جس چیز پر قسم کھائی گئی ہے وہ بیان نہیں ہوئی. اسی کو انک لمن المرسلین ہر جگہ محذوف مانا جائے گا, اس اعتبار سے ایسی تمام صورتوں کے لیے یہ سورہ مبارکہ ذروۂ سلام ہے. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین, یقیناً آپ رسولوں میں سے ہیں, علی صراط مستقیم, اور سیدھے راہ پر ہیں, سیدھے راستے پر. تنزیل العزیز الرحیم, اور اس قرآن کا اتارا جانا ہے اس ہستی کی جانب سے کہ جو العزیز ہے, زبردست اور الرحیم ہے, رحیم رحم فرمانے والا. لِتُنذِرَ قَوْمًا مَا أُنذِرَ آبَاؤُهُمْ فَهُمْ غَافِلُونَ, تاکہ آپ خبردار کر دیں اس قوم کو کہ جن کو اس سے پہلے خبردار نہیں کیا گیا, جن کے آبا و اجداد کو خبردار نہیں کیا گیا. فَهُمْ غَافِلُونَ, پس وہ غافل ہے, بے خبر ہیں, انہیں نہ نبوت کا پتہ ہے, نہ رسالت کا پتہ ہے, نہ کتابوں کا پتہ ہے, نہ شریعت کا پتہ ہے. یہی مضمون تقریباً سورہ سجدہ میں بھی آ چکا ہے, فَهُمْ غَافِلُونَ. ایک طرح سے گویا کہ ان کی طرف سے ایک رعایت کا انداز ہے جو یہاں اختیار کیا گیا ہے کہ یہ لوگ تو ان کا غافل ہونا بالکل قرین قیاس ہے, اس لیے کہ ان کے ہاں کوئی نبی آیا نہیں, کوئی رسول آیا نہیں, کوئی کتاب آئی نہیں. لقد حق القول علی اکثرہم, لیکن اب صورت حال یہ بن گئی ہے کہ حضور کے آنے کے بعد ان کی دعوت کو قبول نہ کر کے اب یہ اس جگہ پہنچ گئے ہیں کہ لقد حق القول علی اکثرہم, ان کی اکثریت اور عذاب الہی کے مستحق ہو چکی ہے. اللہ کا قول یا اللہ کا قانون جو ہے وہ ان کے اوپر لگ چکا ہے, جیسے آپ کہتے ہیں فلاں دفعہ لگ گئی ہے, تو قانون خداوندی کی وہ دفعہ جو ہے عذاب کی وہ ان کے اوپر لگ چکی ہے. لقد حق القول علی اکثرہم فہم لا یؤمنون, تو وہ ایمان نہیں لائیں گے. انا جعلنا فی اعناقہم اغلال, ہم نے ان کی گردنوں کے اندر طوق ڈال دیے ہیں, فہی الی الاذقان, اور وہ طوق جو ہے ان کی تھوڑیوں تک ہیں, فہم مقمحون, جس کی وجہ سے ان کی گردنیں الل رہی ہیں, اونچی ہو گئی ہیں. یعنی انسان سامنے دیکھے تو اسے کچھ نظر آئے گا, لیکن ان کے طوق ایسے ڈال دیے گئے ہیں کہ ان تھوڑیوں کو اوپر کر دیا ہے انہوں نے, جس کی وجہ سے ان کی نگاہیں جو ہے وہ ادھر ہو گئی ہیں, تو اب ان کو نظر نہیں آ رہا. وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا, ہم نے ان کے سامنے بھی دیواریں حائل کر دی ہیں, وَمِنْ خَلْفِهِمْ, اور ان کے پیچھے بھی. یہ مضمون اس سے پہلے اس کے بعد بھی آئے گا اس سورہ مبارکہ میں, تو سمجھ لیجئے اس کی تعبیر یہی ہے کہ انسان کے سامنے وہ سب کچھ ہے جو آیات ہیں, آیات آفاقی, ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار, یہ ہمارے آنکھوں کے سامنے ہیں, یہ ساری آیات یہ سامنے ہیں. اور ایک ہے وہ تاریخی جو آیات ہیں, آیات تاریخی, ایام اللہ, کیا کیا ہوا ہے قوموں کے ساتھ. تو گویا کہ یا تو انسان سبق حاصل کرتا ہے التذکیر بعلاء اللہ سے,
اور یا سبق حاصل کرتا ہے التذکیر بایام اللہ سے جو پچھلی تاریخ ہے، لیکن یہ وہ بدبخت ہیں کہ ان کی آنکھوں کے اوپر سامنے بھی ان کے جو ہے وہ دیوار حائل ہو چکی ہے کہ اس دنیا کے اندر جو نشانیاں اللہ کی ان کو نہیں دیکھ پا رہے، اور ان کے پیچھے بھی دیوار حائل ہو چکی ہے کہ ماضی کی تاریخ سے بھی یہ کوئی سبق حاصل نہیں کر پا رہے. وجعلنا من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا فاغشیناہم، تو ہم نے ان کو ڈھانپ دیا ہے، فہم لا یبصرون، اب وہ دیکھ نہیں سکتے. وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. یہ سورت البقرہ کی آیت جو ہے وہ جو کہ تو آ گئی ہے، اب ان کے حق میں بالکل برابر ہے، نبی خواہ آپ انہیں انذار فرمائیں اور خواہ نہ فرمائیں، یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں. انما تنذر من اتبع الذکر، آپ خبردار تو انہیں کو کر سکتے ہیں جو ذکر کی پیروی کریں، ذکر کو سنیں، اس پر توجہ کریں، اس کا اتباع کریں. وخشی الرحمن بالغیب، اور غیب میں ہوتے ہوئے بھی رحمان کا ان کے اندر خوف ہو، خشیت ہو. مبشر ہو بے مغفرت ان غزب کریم، تو ایسے لوگوں کو آپ بشارت دے دیجئے مغفرت کی اور بہت بڑے اجر کی. انا نحن نحیی الموتا و نکتب ما قدموا و آثارہم، یقیناً ہم ہی ہیں کہ جو زندہ کریں گے مردوں کو. انا نحن نحیی الموتا و نکتب، اور ہم لکھ رہے ہیں، ما قدموا، جو کچھ کہ انہوں نے آگے بھیجا، یعنی انسان مرنے سے پہلے اپنی زندگی میں جو اعمال بھیج رہا ہے، جو اس کے اعمال نامے میں درج ہو رہے ہیں، جو کریڈٹ اور ڈیبٹ ہو رہا ہے. وہ آثار ہوں، اور اپنے پیچھے جو وہ اثرات چھوڑ گئے ہیں، کسی نے کوئی کسی نیک کام کا آغاز کیا ہے تو اب ظاہر بات ہے اس کے بعد اس کام کا تسلسل ہے، تو اس کام کا اجر و ثواب اس کے حساب میں لکھا جاتا رہے گا جب تک کہ وہ نیک کام دنیا میں جاری رہے گا. اسی طرح کسی نے کسی بے حیائی کے کام کا آغاز کیا ہے، کسی نے کوئی اور اسی طرح کی شرارت جو ہے وہ شروع کی ہے، تو جہاں تک یہ شرارت دنیا میں رہے گی اس کے اثرات جہاں تک پہنچیں گے تو اس کے حساب میں جو ہے اس کا جرم جو ہے اس کے یہاں بھی لکھا جاتا رہے گا. تو نکتب ما قدموا و آثارہم، ہم لکھ رہے ہیں جو کچھ انہوں نے آگے بھیج دیا ہے وہ بھی، اور جو ان کے آثار ہیں جو یہ پیچھے چھوڑ کر آئیں گے اثرات اپنے اعمال کے، چاہے وہ اعمال بد ہیں یا نیک، ہم لکھ رہے ہیں. وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ، اور ہم نے ہر چیز کو احاطہ کیا ہوا ہے پوری طریقے سے ایک ایسی کتاب میں جو کھلی ہوئی کتاب ہے. امام مبین، وہی جو ام الکتاب بھی جسے کہا گیا ہے بار بار، یہ اللہ تعالیٰ کا علم قریب ہے. وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ، اور ان کے سامنے مثال ایک بیان کیجئے ایک بستی والوں کی. اِذْ جَاءَ الْمُرْسَلُونَ، جبکہ ان کے پاس رسول آئے. اِذْ أَرْسَلْنَا إِلَيْهِمُ اثْنَيْنِ، جبکہ ہم نے پہلے بھیجے ان کی طرف دو رسول. اب اس کے بارے میں بہت سی آراء ہیں، ایک عام خیال یہ ہے کہ اصل میں یہاں رسول سے مراد اللہ کے نبی نہیں، اللہ کے رسول نہیں، بلکہ کسی اللہ کے رسول کے رسول ہیں. یعنی یہ کہ اللہ تعالیٰ نے کسی رسول کو بھیجا، اس رسول نے پھر اپنے شاگردوں کو، اپنے حواریین کو، زیادہ خیال حضرت مسیح کے حواریین کے بارے میں ہے کہ انہوں نے جب جا کر ان میں سے دو حضرات نے انطاکیہ میں تبلیغ کی تھی، انتیوک، انطاکیہ جو شہر ہے، جو کہ یوں سمجھیے کہ شام اور ترکی کے تقریباً سرحد پر ہے، تو انطاکیہ میں جو معاملہ ہوا، یہ ماجرا ہوا، یہ خیال ہے. لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ ہی کے براہ راست نبی ہوں، اس لیے کہ رسول، رسول کے رسول، یہ لفظ جو ہے بعض احادیث میں آئے ہیں. حضور نے جب مدینہ تشریف لائے تھے آپ صلح حدیبیہ کے بعد، تو وہاں چونکہ آپ نے بیعت لی تھی مسلمانوں سے، بیعت جو صحابہ کرام نے کی تھی، بیعت رضوان، تو مدینہ آ کر پھر آپ نے خواتین سے بھی بیعت لی. اس کے لیے حضرت عمر کو بھیجا کہ جاؤ تم میری طرف سے، میری جانب سے تم بیعت لے لو. تو وہ جب گئے ہیں خواتین کے مجمع میں، تو انہوں نے جو الفاظ کہے وہ یہ کہ انا رسول و رسول اللہ، میں اللہ کے رسول کا رسول ہوں. اللہ نے رسول کو بھیجا محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم، اور محمد نے بھیجا ہے مجھے آپ کے پاس. اسی طریقے سے حضرت سعد بن ابی وقاص کا جو قول تھا، جو ایرانیوں سے انہوں نے کہا تھا، انا قد ارسلنا، ہم بھیجے گئے ہیں، اللہ نے بھیجا اپنے رسول کو محمد کو، اور انہوں نے بھیجا ہے ہمیں. تو یہ امکان تو موجود ہے، لیکن یقین سے ہم نہیں کہہ سکتے. بہرحال ان کے پاس پہلے کوئی دو رسول بھی ہو سکتے ہیں، جیسے کہ حضرت موسیٰ کے ساتھ حضرت ہارون بھی تھے. فَكَذَّبُوهُمَا، تو انہوں نے دونوں کو جھٹلا دیا. فَعَزَّزْنَا بِثَالِثٍ، تو ہم نے ان دو کو مزید قوت دی ایک تیسرے سے، ایک تیسرا اور رسول بنا کر ہم نے بھیج دیا. فَقَالُوا إِنَّا إِلَيْكُمْ مُرْسَلُونَ، انہوں نے کہا ان لوگوں سے، اس بستی والوں سے، کہ ہم تمہاری طرف بھیجے گئے ہیں اللہ کی طرف سے. قالوا ما انتم الا بشر مثلنا، انہوں نے کہا کہ تم نہیں ہو مگر ہم جیسے انسان. وما انزل الرحمن من شيء، اور رحمان نے کوئی شے نہیں اتاری ہے. ان انتم الا تکذبون، یہ تم سب جھوٹ بول رہے ہو، تمہیں جھوٹ گھڑ لیا ہے. قالوا ربنا يعلم انا اليكم لمرسلون، اور ظاہر بات ہے کہ کوئی اور دلیل تو وہ نہیں دے سکتے. انہوں نے اپنے اس یقین کا، اذعان کا پھر دوبارہ اظہار کیا، ان کا نہیں، ہمارا رب جانتا ہے کہ ہم تمہاری طرف اس کی جانب سے بھیجے ہوئے ہیں.
وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ، ساتھ ہی یہ بھی جان لو کہ ہماری کوئی اور ذمہ داری نہیں ہے سوائے اس کے کہ اللہ کا پیغام تم تک صاف صاف پہنچا دے۔ قَالُوا إِنَّا تَطَيَّرْنَا بِكُمْ، ان کا کہ ہمیں تو آپ کی نحوست سے کچھ اندیشہ ہے کہ آپ لوگ جو ہے آپ کی وجہ سے ہم پر کوئی نحوست نہ آ جائے، کوئی اللہ کی پکڑ نہ آ جائے۔ إِنَّا تَطَيَّرْنَا بِكُمْ لَئِن لَّمْ تَنْتَهُوا، اگر تم لوگ باز نہ آئے جو بھی تم دعوت دے رہے ہو، لَلَرْجُمَنَّكُمْ، تو ہم تمہیں سنسار کر دیں گے، وَلَيَمَسَّنَّكُمْ مِنَّا عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور یا یہ کہ کوئی اور عذاب علیم تمہیں پہنچے گا ہماری جانب سے۔ قَالُوا طَائِرُكُمْ مَعَكُمْ، ان کا تمہاری نحوست تو تمہارے اپنے ساتھ ہے۔ أَئِن ذُكِرْتُمْ، تم یہ بات کہہ رہے ہو جو کہ تمہیں ہم نصیحت کر رہے ہیں، تمہیں نصیحت کی گئی ہے، یاد دہانی کرائی جا رہی ہے، تمہاری اپنے قلوب کے اندر یہ حقائق موجود ہیں، ذرا کبھی دیکھو، وفی انفسکم افلا تبصرون، ہم تو صرف یاد دہانی کرانے کے لیے آئے ہیں۔ اِن ذُكِرْتُمْ بَلْ أَنْتُمْ قَوْمٌ مُسْرِفُونَ، لیکن یہ کہ تم لوگ جو ہو بہت ہی حد سے بڑھ جانے والے ہو۔ وَجَاءَ مِنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ رَجُلٌ يَسْعَى، اب اس بستی کے لوگوں میں سے ایک شخص آیا دوڑتا ہوا اور بستی کے پرلے سرے سے۔ قال يا قوم اتبعوا المرسلين، تو انہوں نے کہا، اس شخص نے آ کر کہا، اے میری قوم کے لوگوں، ان رسولوں کی بات کا اتباع کرو، ان کی پیروی کرو، ان کو مانو، ان کی تصدیق کرو۔ اتبعوا من لا يسألكم اجرا، دیکھو انہوں نے تم سے کوئی اجرت نہیں مانگی، تم سے کوئی اور کسی شے کا تقاضا نہیں کیا، پیروی کرو ان کی جو تم سے کسی اجر یا اجرت کے طالب نہیں۔ وہم مہتدون، اور دیکھو ان کی سیرتیں، دیکھو ان کے کردار، دیکھو یہ لوگ جو ہیں ہدایت یافتہ ہیں، ان کی شخصیتیں، ان کی سیرتیں۔ وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي، اور اس شخص نے، یہ بستی والوں میں سے وہ شخص ہے، انہوں نے کہا مجھے کیا سبب ہو سکتا ہے کہ میں نہ بندگی کروں اس ہستی کی جس نے مجھے پیدا کیا ہے، یہی تو دعوت لے کر آئے ہیں کہ خدا واحد کی بندگی کروں، تو کیا رکاوٹ ہے؟ مَا لِيَ، کیا سبب ہو سکتا ہے لاحق مجھے کہ میں نہ پوجوں اور نہ پرستش کروں اس کی کہ جس نے مجھے پیدا کیا، وہ الیہ ترجعون، اور اسی کی طرف تمہیں لوٹا دیا جائے گا۔ أَتَّخِذُ مِن دُونِهِ آلِهَةً، کیا میں اس کے سوا کچھ معبودوں کو مانوں، کچھ گاڈز اینڈ گاڈیسز کا اقرار کروں؟ ان یریدن الرحمن بضر لا تغنی عنی شفاعتہم شیئا، اگر رحمان میرے بارے میں کوئی فیصلہ کر لے مجھے کوئی ضرر پہنچانے کا، نقصان پہنچانے کا، تو ان کی سفارش مجھے کچھ نہیں بچا سکتی اللہ کی اس پکڑ سے، اور اللہ کی طرف سے اللہ کی جو بھی فیصلہ ہو جائے گا اس سے۔ ولا ینقذون، نہ وہ مجھے چھڑا سکیں گے۔ انی اذن لفی ضلال مبین، تو ایسی عاجز ہستیوں کو میں خدائی میں شریک کر دوں اور ان کو بھی میں مان لوں تو میں تو اس وقت بہت ہی بھٹکے ہوئے لوگوں میں سے ہو جاؤں گا۔ تو یہ بات جب انہوں نے کہی، انی آمنت بربکم فاسمعون، دیکھو سن لو میں تو ایمان لایا تمہارے رب پر، یعنی جن کی طرف بلانے کے لیے یہ تینوں رسول اللہ نے بھیجے ہیں، یہ اللہ کے رسول کی طرف سے جو تین پیغمبر ایلچی آئے ہیں توحید کی دعوت دینے کے لیے، تم مانو نہ مانو، سن لو میں ایمان لایا، انی آمنت بربکم فاسمعون۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اتنا غصہ چڑھا، رسول تو باہر سے آئے تھے، ان پر تو اتنی زیادہ ان کو کوئی بہت زیادہ جو ہے غصہ نہیں آیا تھا، یہ اپنے میں سے جب ایک آدمی جب اس نے تصدیق کی ہے تو ان کا غصہ جو ہے وہ ایسا ہوا کہ وہ اس کو ضبط نہیں کر سکے۔ قیل ادخل الجنہ، یعنی انہوں نے فوراً اسے قتل کر دیا، اور جب قتل ہو جاتا ہے کوئی اللہ کی راہ میں، تو چونکہ جو مقتول ہے اللہ کی راہ میں جس کو ہم شہید کہتے ہیں، اس کے لیے انتظار نہیں ہے یوم حشر کا، بلکہ وہ سیدھا جنت میں اسی وقت جاتا ہے۔ قیل ادخل الجنہ، کہہ دیا گیا داخل ہو جاؤ جنت میں۔ قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين، اس نے کہا کاش کہ میری قوم کو معلوم ہوتا کہ میرے رب نے کیسی میری مغفرت فرمائی ہے اور مجھے کیا میرا اعزاز و اکرام ہوا ہے جنت کے اندر۔ وجعلني من المكرمين، مجھے تو باعزت لوگوں میں شامل کر دیا اللہ نے۔ تو چنانچہ اس کا تو نقشہ آپ خود جو ہے اس کو ویژولائز کیجئے کہ جو بھی وہ شخص تھا، اس کی کوئی بیوی ہوگی وہ رو رہی ہوگی، اس کے بچے ہوں گے وہ رو رہے ہوں گے، اس کے ماں باپ اگر تھے تو وہ جو ہیں ان کو غشی تاری ہو رہی ہوگی کہ ہمارا بیٹا جو ہے اس طرح ہلاک کر دیا گیا۔ لیکن اب جو یہ غیب کا پردہ ہمارے اور وہ جو عالم غیب ہے اس میں جو حائل ہے، تو یہاں جو رو رہے ہیں ادھر وہ جو اللہ کا بندہ وہ کہہ رہا ہے کاش میری قوم کو معلوم ہو جائے کہ انہیں تو پھر افسوس نہ کریں یہ کہ مجھے تو اللہ نے کیا اعزاز و اکرام جو عطا کیا ہے اور کیا میری مغفرت کی ہے۔ قیل ادخل الجنہ قال یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین وما انزلنا علی قومہ من بعدہ من جند من السماء، اور پھر ہم نے نہیں نازل کیا اس کی قوم پر اس کے بعد کوئی لشکر آسمان سے، وما کنا منزلین، اور ہمیں کوئی فوج اتارنے کی ضرورت نہیں ہوا کرتی، ان کانت اللہ صیحتا واحدۃ فاذا ہم خامدون، وہ تو بس صرف ایک چیخ تھی، ایک چنگھاڑ تھی، ایک بڑی آواز تھی، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ وہ سب کے سب بجھ کر رہ گئے، جیسے آگ بھڑک رہی ہو اور ایک دم بجھ جائے۔
ختم ہو گئے. یا حسرت علی العباد, حسرت ہے, افسوس ہے بندوں کے حال پر. ما یاتیہم من رسول اللہ کانوا بہ یستہزئون, نہیں آتا ان کے پاس کوئی بھی رسول مگر یہ کہ وہ اس کا استہزاء ہی کرتے ہیں. الم یروا کم اہلکنا قبلہم من القرون, کیا انہوں نے دیکھا نہیں کتنی ہی بستیوں کو اور کتنی نسلوں کو اور قوموں کو ہم نے ان سے پہلے ہلاک کیا ہے. انہم الیہم لا یرجعون, کہ وہ ان کی طرف لوٹ کر نہیں آتے, چلے گئے, سب کے سب چلے گئے, ختم ہو گئے, ماضی کا ایک حصہ بن چکے ہیں. وَإِن كُلٌّ لَمَّا جَمِيعُ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ معدوم ہو گئے, اب لوٹ کر تو نہیں آئیں گے دنیا میں, لیکن موجود تو ہیں عالم برزخ میں, تو ہیں, لوٹ کر دنیا میں نہیں آئیں گے, معدوم نہیں ہو گئے, لیکن یہ کہ ان میں سے کوئی بھی نہیں ہے مگر یہ کہ ہم سب کو جمع کر دیں گے, وہ سب ہمارے پاس محضرون حاضر کر دیے جائیں گے, پکڑے ہوئے آئیں گے. وَآیَةٌ لَهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ, اور ان کے لیے ایک نشانی ہے, آیت ہے, یہ زمین جو مردہ پڑی ہوتی ہے, احییناها, ہم اسے زندہ کر دیتے ہیں, بارش برساتے ہیں اور اس میں زندگی کے آثار شروع ہو جاتے ہیں. وَأَخْرَجْنَا بِهَا حَبًّا, اور اس سے ہم اناج پیدا کرتے ہیں, مِنْهُ يَأْكُلُونَ, جس میں جس کو وہ کھاتے ہیں, جو ان کے لیے غذا بنتا ہے. وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِّن نَّخِيلٍ, اور ہم نے ان کے لیے بنا دیے ہیں باغات کھجور کے, وعنابین اور انگوروں کے. وَفَجَّرْنَا فِيهَا مِنَ الْعُيُونِ, اور اس میں ہم نے چشمے جاری کر دیے ہیں. لِيَأْكُلُوا مِن ثَمَرِهِ, تاکہ وہ اس کے جو میوے ہیں ان کو کھائیں. وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ, یہ ان کے ہاتھوں نے تو نہیں بنایا, یہ کھجور کس نے بنائی ہے, یہ انگور کس نے بنا دیے ہیں, کیا انہوں نے اپنے ہاتھوں سے بنائے ہیں؟ یہ آگے چل کے سورہ واقعہ میں آئے گا کہ یہ چیزیں ہم اگاتے ہیں, انار المنشئون, یا کسی اور نے اس کو ان کو اگایا ہے, کس کون پیدا کرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ پیدا کرتا ہے, پالتا ہے بیج کو مٹی کی تاریکی میں, کون کرتا ہے, کون پیج؟ تو فرمایا کہ یہ ان کے ہاتھوں کے تو یہ بنائے ہوئے نہیں ہیں. افلا یشکرون, تو کیا یہ شکر نہیں کرتے؟ سبحان الذی خلق الازواج کلھا, بڑا پاک ہے وہ کہ جس نے پیدا کیا ہے تمام جوڑوں کو, جتنے بھی ہیں, کلھا, مما تنبت الارض, جو زمین سے پیداوار ہوتی ہے وہ بھی جوڑوں کی شکل میں ہے. ومن انفسہم, خود یہ جوڑوں کی شکل میں ہے, مرد اور عورت. ومما لا یعلمون, اور اس طرح اور بہت سی ہماری مخلوقات جو نہیں جانتے بھی نہیں ہیں, وہ بھی جوڑوں کی شکل میں ہے. وآیت لہم اللیل, اسی طرح ایک نشانی ان کے لیے ہے رات. نسلخ منہ النہار, یہ ایسے ہے کہ جیسے سیاہ چادر کے اوپر دن کی چادر جو تھی وہ آ گئی تھی, روشن چادر, ایک سیاہ چادر نیچے سفید اوپر ہے, ہم نے کھینچ لی ہے وہ دن والی چادر. نسلخ منہ النہار, ہم اس سے دن کو کھینچ لیتے ہیں. فیضا ہوں مظلمون, تو وہ سیاہ چادر رہ جاتی ہے, پھر یہ اندھیرے میں رہ جاتے ہیں. والشمس تدری لمستقر لها, اور سورج چل رہا ہے اور چلتا رہے گا, اس کا ایک مستقر ہے, اس کا ٹھہرا ہوا راستہ ہے جس پر یہ چل رہا ہے. ذالک تقدیر العزیز العلیم, اور یہ اندازہ جو ہے کیا ہوا ہے اس کا جو العزیز ہے العلیم ہے, زبردست ہے اور علم والا ہے. والقمر قدرناہ منازل, اور چاند کی ہم نے مقرر کر دی ہیں منزلیں. حتی عاد کالعرجون القدیم, یہاں تک کہ پھر وہ دوبارہ ہو جاتا ہے ایک سوکھی ہوئی ٹہنی کی طرح. جب آخر میں چاند رہ جائے گا 27ویں شب کو آپ دیکھیے گا صبح کے وقت, تو وہ آپ کو معلوم ہوگا کہ وہ چاند جو ہے وہ بالکل معلوم ہوتا ہے کوئی درخت کی سوکھی ہوئی سی شاخ ہے. ارجون القدیم لشمس یم بغی لہا ان تدرک القمر, نہ تو یہ امکان ہے چاند سورج کے لیے کہ وہ پکڑ لے جا کر قمر کو, یہ ایک دوسرے کے پیچھے ہی ہے. ولل لیل سابق النہار, نہ یہ رات جو ہے وہ دن سے آگے نکل سکتی ہے, دن سے آگے بڑھ سکتی ہے. وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ, اور یہ سب کے سب اجرام سماویہ جو ہیں اپنے اپنے مدار میں تیر رہے ہیں. وَآیَةٌ لَّهُمْ أَنَّا حَمَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمْ فِي الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ, اور ان کے لیے یہ بھی ایک نشانی ہے کہ ان کی اولاد کو ہم نے ایک کشتی میں سوار کرایا جو بھری ہوئی کشتی تھی. بعض لوگوں کا خیال ہے کہ اس میں اشارہ خاص طور پر جو ہے حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کی طرف ہے. وَخَلَقْنَا لَهُم مِّن مِّثْلِهِ مَا يَرْكَبُونَ, اور یہ کہ ہم نے اسی طرح کی اور چیزیں بھی ان کے لیے بنا دی ہیں جس پر کہ یہ سواری کرتے ہیں. وَإِن نَّشَأْ نُغْرِقْهُمْ, اگر ہم چاہیں تو انہیں غرق کر دیں. فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ, تو کوئی نہ ہو جو ان کی فریاد کو آ سکے, کوئی فریاد رس ان کو نہ ملے. وَلَا هُمْ يُنقَذُونَ, اور نہ ہی ان کو کوئی چھڑانے والا ملے, کوئی یہ چھڑائے جائیں نہ ہی یہ چھڑائے جائیں گے. إِلَّا رَحْمَةً مِّنَّا وَمَتَاعًا إِلَىٰ حِينٍ, اگر نہ ہو ہماری رحمت اور ہماری طرف سے فیصلہ کہ ایک وقت معین تک کے لیے انہیں کام چلانے کی اور یہاں رہنے اور بسنے کے لیے ضروری ساز و سامان فراہم کر دیا جائے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ دیکھو ذرا دھیان کرو اور سوچو اور سبق حاصل کرو اس سے جو تمہارے سامنے ہے اور اس سے جو تمہارے پیچھے ہے,
یہاں اتقو جو ہے بچنے کے معنی میں نہیں ہے، بلکہ یہ کہ تم توجہ کرو، ان سے سبق حاصل کرو، اس سے عبرت حاصل کرنے کی کوشش کرو. ما بین ایدیکم، جو تمہارے سامنے، یہ وہی کہ جو آیات الہیہ، آیات آفاقیہ جو ہماری نگاہوں کے سامنے پھیلی ہوئی ہیں، وما خلفکم، اور جو پرانی تاریخ ہے، جو تذکیر بے ایام اللہ، ان سے جو ہے سبق حاصل کرو. لعلکم ترحمون، تاکہ تم پر رحم کیا جائے. وما تاتیہم من آیت من آیات ربہم الا کانوا عنہا موردین، اور نہیں آتی ان کے پاس کوئی بھی نشانی اس کے ان کے رب کی نشانیوں میں سے مگر یہ کہ وہ اسے اعراض ہی کرتے ہیں. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ، اور جب ان سے کہا جاتا ہے خرچ کرو جو کچھ اللہ نے تمہیں دیا ہے، اس میں سے غریبوں کو دکھاؤ، کھلاؤ، بھوکوں کو دو، یتیموں کی سرپرستی کرو. قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا، تو یہ کافر کہتے ہیں اہل ایمان سے، اَنُطْعِمُ مَنْ لَوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ، کیا ہم انہیں کھلائیں کہ جنہیں اللہ چاہتا تو خود کھلا دیتا؟ اللہ نے انہیں بھوکا رکھا ہے، اللہ تو قادر ہے، کیا ان کا پیٹ نہیں بھر سکتا تھا؟ اس کا مطلب اللہ چاہتا ہے یہ بھوکے رہیں، تو اللہ کی مشیت تو یہ کہ بھوکے رہیں، اور تم چاہتے ہو کہ ہم انہیں کھانا کھلائیں. تو اَنُطْعِمُ مَنْ لَوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ، کیا ہم کھلائیں ان کو کہ جن کو اگر اللہ چاہتا تو خود کھلا دیتا؟ ان انتم الا فی ضلال مبین، یہ تم ہمیں نصیحتیں وصیحتیں نہ کرو، تمہاری جو ہے باتیں جو ہیں یہ کسی حقیقت پر اور کسی علم پر مبنی نہیں ہے، تم خود بھٹکے ہوئے ہو. جو نصیحت کرنے والے انہیں یہ کہہ رہے ہیں. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، وہ کہتے ہیں کہ کب ہوگا یہ وعدہ پورا اگر تم سچے ہو، کب عذاب آئے گا، کب قیامت آئے گی؟ مَا يَنظُرُونَ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً، یہ نہیں انتظار کر رہے مگر بس ایک چنگھاڑ کا. تاخذهم، وہ ان کو آ پکڑے گی. وہم یخصمون، اور وہ اسی طرح جھگڑ رہے ہوں گے. فلا یستطیعون توصیتن، پھر نہ انہیں اس کی مہلت ملے گی کہ وہ وصیت ہی کر سکے. ولا الی اہلہم یرجعون، اور نہ وہ اپنے گھر والوں کی طرف لوٹ کر جا سکیں گے. وہ تو اچانک جو کا توں، جیسے کہ اس سے پہلے آیا، ان کانت اللہ صحتن واحدتن فاذا هم خامدون، ایک چنگھاڑ تھی بس اس کے بعد وہ بجھ کر رہ گئے، جیسے آگ بجھ جاتی ہے. اسی طریقے سے جب وہ چنگھاڑ آئے گی، فلا یستطیعون توصیتن ولا الی اہلہم یرجعون، نہ تو ان کو یہ مہلت ملے گی، یہ طاقت ہوگی کہ وصیت کرے، اور نہ ہی اپنے گھر والوں کی طرف لوٹ سکیں گے. ونفخ فی الصور، اور پھر سور میں پھونکا جائے گا. فاذا هم من الاجداث الی ربهم ینسلون، تو پھر یہ اچانک اپنی اپنی قبروں سے نکل کر اپنے رب کی طرف چلنا شروع کر دیں گے، چاروں ناچار، کشاں کشاں. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا، وہ کہیں گے ہائے ہماری شامت، کس نے ہمیں اٹھا لیا اپنی قبروں سے. هذا ما وعد الرحمن، ارے یہ تو وہی دن آ گیا جس کا کہ رحمان نے وعدہ کیا تھا. وصدق المرسلون، اور یہ تو پھر جو رسولوں نے بات بتائی تھی، جو خبر دی تھی کہ باعث بعد الموت کی، یقیناً وہ سچی نکلی. ان کانت الا صیحۃ واحدۃ فاذا هم جميع لدینا محضرون، پھر ایک ہی چنگھاڑ ہوگی اور اس کے نتیجے میں سب کے سب ہمارے سامنے آ کر حاضر ہو جائیں گے. فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا، تو پھر آج کے دن نہ کسی جان پر کوئی ظلم کیا جائے گا. وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، نہ تمہیں بدلے میں دیا جائے گا مگر وہی کچھ کہ جو تم عمل کرتے رہے تھے. إِنَّ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ الْيَوْمَ فِي شُغُلٍ فَاكِهُونَ، یقیناً جنت والے لوگ اس دن بڑے شغل میں ہوں گے اور خوشیاں منا رہے ہوں گے، بس باتیں کر رہے ہوں گے. ہم وازواجہم فی ظلالٍ علی الارائک متکئون، وہ اور ان کی بیویاں وہ سایوں کے اندر، درختوں کے سائے میں بیٹھے ہوں گے، علی الارائک کے تختوں پر بیٹھے ہوئے، ٹیک لگائے ہوئے. لہم فیہا فاکہۃٌ، ان کے لیے وہاں تمام میوے ہوں گے. ولہم ما یدعون، اور ان کو یہ ہر وہ شے جس کا وہ آرڈر دیں گے، جو چیز طلب کریں گے حاضر کر دی جائے گی. سلام قول من رب الرحیم، اور رب رحیم کی طرف سے سلام آتا رہے گا، اللہ کی طرف سے ان کے لیے سلامتی کے پیغام آتے رہیں گے. وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، اور کہہ دیا جائے گا کہ اے مجرموں، اے کافروں، اے مشرکوں، اب تم ذرا علیحدہ ہو جاؤ. وَامْتَازُوا الْيَوْمَ، علیحدہ ہو جاؤ. أَلَمْ أَعْهَدْ إِلَيْكُمْ يَا بَنِي آدَمَ لَا تَعْبُدُوا الشَّيْطَانَ، اے آدم کی نسل، اے آدم کی اولاد، کیا میں نے تم سے یہ وعدہ نہیں لے لیا تھا کہ شیطان کی بندگی مت کرنا؟ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ، وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. وَأَنِعْبُدُونِي، اور میری ہی بندگی کرنا. هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ، یہ ہے سیدھا راستہ. وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا، اور اس نے تو تمہاری بہت بڑی تعداد کو، بڑی خلقت کو گمراہ کر کے لے گیا. أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ، تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے تھے؟ ہم نے تمہیں عقل دی تھی. هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ، اب یہ جہنم ہے، یہ حاضر ہے جس کا کہ تم سے وعدہ کیا گیا تھا. اِسْلَوْهَا الْيَوْمَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ، اب داخل ہو جاؤ اس میں
اپنے کفر کی وجہ سے جو تم کرتے رہے تھے. الیوم نختم علی افواہہم, آج ہم ان کے منہوں پر مہر لگا دیں گے. وتکلمنا ایدیہم, ہم سے بات کریں گے ان کے ہاتھ, جو بھی عمل انہوں نے کمائے تھے ہاتھ گواہی دیں گے کہ اس نے ہمارے ذریعے سے یہ کام کیا. وتشہد ارجلہم, اور ان کے جو پیر ہیں پاؤں ہیں وہ بھی گواہی دیں گے ان کے خلاف. بما کانوا یکسبون, ان چیزوں کے بارے میں کہ جو وہ کمائی کرتے رہے تھے. ولو نشاء لطمسنا علی اعینہم, اور اگر ہم چاہیں تو ان کی آنکھیں مٹا دیں, ابھی ان کی بینائی خطری ہو جائے. فاستبقوا الصراط فانا یبصرون, پھر یہ دوڑے راستہ پانے کے لیے, لیکن کہاں سے سوج ملے گی, کہاں دیکھ سکیں گے. ولو نشاء لمسخناهم علی مکانتہم, اور اگر ہم چاہیں تو ہم ان کی صورتیں مسخ کر دیں, ان کے اپنے مقام پر جہاں ہیں, دیئر اینڈ دین ان کی صورتیں مسخ ہو جائیں. فما استطاعوا مضیا, تو نہ تو وہ آگے چل سکیں, ولا یرجعون, نہ پیچھے آ سکیں. ومن نعمر ہو ننکس فی الخلق, اور جس کو ہم زیادہ عمر بنا دیتے ہیں, زیادہ معمر کر دیتے ہیں, تو اس کی ہم جو قوا ہیں ان کو کمزور کر دیتے ہیں, اس کی خلقت جو ہے اس میں ضعف پیدا کر دیتے ہیں, کمی پیدا کر دیتے ہیں. بڑھاپا آتا ہے تو ظاہر بات ہے کہ قوا ضعیف ہو جائیں گے. ہو گئے مزمحل قوا غالب, اب عناصر میں اعتدال کہاں. ومن نعمره ننكس في الخلق فلا يعقلون, تو کیا یہ عقل سے کام نہیں لیتے. وما علمناه الشعر وما ينبغي له, اور دیکھو ہم نے اپنے اس رسول محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم شعر نہیں سکھایا, اور وہ ان کے شایان شان بھی نہیں ہے. وہ جو سورہ شعراء کے آخر میں آیا تھا, والشعراء يتبعهم الغاوون الم تر انهم في كل واد يهيمون انهم يقولون ما لا يفعلون, تو اگرچہ اس میں استثناء بھی ہے لیکن عام قاعدہ کلیہ یہی ہے. تو اس اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے حضور کو شعر نہیں سکھایا, آپ شعر نہیں کہہ سکتے تھے, بلکہ آپ کے اندر وہ جو ایک شعر کا ایک احساس ہوتا ہے معنوی طور پر, تو شعر کو سمجھنے کا اور اس کے مفہوم کو پسند کرنے کا آپ کے اندر ملکہ موجود تھا, لیکن جو فنی ہے اس کے اندر جو وزن وغیرہ کا معاملہ ہے اس سے آپ بالکل ناواقف تھے, بلکہ اس میں اکثر غلط کرتے تھے. آپ شعر پڑھتے تھے تو کہیں نہ کہیں سکتہ ہو جاتا تھا. جیسے آپ دیکھتے ہوں گے بہت سے لوگ ہیں شعر یاد انہیں بہت ہوتے ہیں لیکن وہ شعر کی مناسبت نہیں ہوتی تو پڑھتے غلط ہیں. اسی مرتبہ اسی طرح ایک واقعہ ہوا کہ حضور نے ایک شعر پڑھا اور اس میں غلطی ہو گئی, وہ سکتہ ہو گیا, وہ شعر جو ہے بے وزن ہو گیا. تو حضرت ابو بکر مسکرائے, انہوں نے کہا انی اشہد انک رسول اللہ, میں گواہی دیتا ہوں آپ اللہ کے رسول ہیں, یعنی اللہ نے فرمایا ہے کہ آپ کو شعر نہیں سکھایا اللہ نے, تو گویا کہ اس کا مجھے ثبوت مل گیا کہ آپ واقعتاً شعر کے اس اعتبار سے فنی جہاں تک تعلق ہے اس کا ذوق جو ہے وہ اللہ نے آپ میں پیدا ہی نہیں کیا. ہاں معنوی طور پر حضور بہت سے جو اشعار ہیں بہت سے شعراء, آپ کا وہ قول بھی ہے کہ ان من الشعر الا حکمتا و ان من البیان الا سحرا, بہت سے شعر جو ہوتے ہیں بڑی حکمت پر مبنی ہوتے ہیں اور بہت سی تقریریں ایسی ہوتی ہیں, خطبے ایسے ہوتے ہیں کہ جو جادو کا ساثر رکھتے ہیں. یہ حضور کا فرمان ہے. وما علمناہ الشعر وما ینبغی لہ, اور ہم نے انہیں شعر نہیں سکھایا اور نہ ہی یہ ان کے شایان شان ہے. ان ہوا الا ذکر و قرآن مبین, یہ تو بس ذکر ہے, یاد دہانی ہے, اور قرآن ہے صاف ستھرا قرآن, روشن قرآن, اور یہ اللہ کی طرف سے نازل ہوا ہے. لینذر من کان حیا, تاکہ وہ خبردار کر دیں اسے جو زندہ ہو. اب یہاں خاص طور پر وہ جو بات میں نے بار بار کہی ہے بہت ہی کھل کر آ گئی, جو زندہ ہو. ابو جہل مردہ ہے, ابو لہب مردہ ہے, حیا مراد جس کی روح ابھی مری نہ ہو, جس کی فطرت بسط نہ ہوئی ہو. اب وہ فطرت کا لفظ ہم استعمال کرتے ہیں لیکن یہ کہ قرآن کی اصطلاح میں تو فطرت کس سے کہیں گے, وہی جو روح انسان کے اندر پھونکی گئی ہے. یا تو خلقت ہے اور یا فطرت ہے. خلقت ہے جس کا تعلق جو ہے ہماری سرشت, جس کو فارسی میں کہتے ہیں خلقت, وہ تو وہ ہے کہ جو عالم خلق سے متعلق ہے اور جو زمین سے آئی ہے, مٹی سے بنی ہے, گارے سے بنی ہے, اس کے اندر جو بھی تقاضے ہیں, اس میں جو ضعف ہے, کمی ہے, اس میں کمزوری بھی ہے, اس میں جلد بازی بھی ہے, یہ ساری چیزیں اس سرشت میں خلقت میں موجود ہیں. فطرت وہ ہے وہ روح جو اللہ کی طرف سے آئی ہے. فطرت اللہ الذی فطر الناس علیہا, وہ فطرت جو ہے اس کے اندر کوئی کمزوری نہیں ہے, کوئی وہ نہیں ہے, وہ اعلیٰ شے ہے, وہ عالم بالا سے آئی ہے. تو یہاں یہ فرمایا گیا لینذر من کان حیا, جس کا دل زندہ ہے, جس کی روح بیدار ہے, تاکہ خبردار کر دے اس کو جو زندہ ہو. ویحق القول علی الکافرین, اور کافروں کے اوپر پھر جو ہے قول واقع ہو جائے, یعنی وہ مستحق ہو جائے عذاب کے. اولم یروا انا خلقنا لهم مما عملت ایدینا انعاما فهم لها مالکون, کیا انہوں نے غور نہیں کیا کہ ہم نے ان کے لیے چوپائے بنا دیے اپنے ہاتھوں سے,
हमने बनाए हैं, मा अमिलत ऐदीना, अपने हाथों की बनाई हुई चीज़ों से हमने इनके लिए जानवर पैदा कर दिए, फहुम लहा मालिकून, जिसके जिनके अब ये मालिक बने फिरते हैं, ये भैंसे हैं मैं इसका मालिक हूँ, ये गाय है ये मैं मालिक हूँ, ये रेवड़ है बकरियों का उनका मैं मालिक हूँ, ये घोड़ा है मैं इसका मालिक हूँ, बनाया किसने? अल्लाह ताला ने। अवलम यरो वरना खलकना लहुम मिम्मा अमिलत ऐदीना, तखलीक तो हमारी है, अनआमन चौपाए बनाए हैं, फहुम लहा मालिकून, वो उसके मालिक हैं, वज़ल्लनाहा लहुम फमिन्हा रकूमहुम वमिन्हा याकुलून, और हमने उनको मुती कर दिया है, मुती फरमान कर दिया है, किस तरीके से ये भैंसे हैं और गायें हैं और ऊँट हैं और जानवर हैं वो इंसान के काम आ रहे हैं, इंसान के जो मुख्तलिफ मकासिद पूरे कर रहे हैं, फमिन्हा रकूमहुम, उनमें से वो भी हैं जिन पर वो सवार होते हैं, वमिन्हा याकुलून, उनमें से वो भी हैं जिनका गोश्त वो खाते हैं, जो उनकी ग़िज़ा बनती है, वलहुम फ़ीहा मुनाफ़िउ व मशारिब, और उनके लिए इसमें और भी बहुत सी मनफ़ातें हैं, खालों का क्या कुछ बनाते हैं, बालों का क्या कुछ बनाते हैं, बालों से कंबल बनाते हैं, खालों से खेमे बना लेते हैं, खालों से जूते बना लेते हैं, चमड़ों से क्या कुछ बन रहा है, और बहुत सी चीज़ें जो है आजकल तो आपको मालूम है कि इन जानवरों की कोई एक शय भी, अब तो खून भी ज़ाय नहीं जाता, उसको भी महफूज कर लिया जाता है, तमाम चीज़ें हैं कि जो इंसान के काम आ रही हैं, मुनाफे हैं इसमें लोगों के लिए, वह मशारिब और पीने की जगह हैं, इनमें घाट हैं, मशरब कहते हैं जहाँ पर पिया जाए, इनको दूध जो है अल्लाह ताला ने बनाया इनके थनों के अंदर, ये गोया कि अल्लाह ताला ने बेहतरीन मशरूब जो है ये जिस तरीके से कि कहीं पर कोई जगह ऐसी हो कि जहाँ पर जाकर कोई मशरूब हासिल किया जाए, मशरब और जो उसके पीने की जगह घाट, तो ये गोया कि हमने नहायत लतीफ़ चीज़ जो पीने के लिए इनकी बनाई है उसके घाट हैं। वो जो इस्माइल बेरठी की नज़म है उसके दो शेर मुझे मुस्तादर ज़्यादा रहते हैं, आमतौर पर ज़्यादा तो नहीं है, कि रब का शुक्र अदा कर भाई जिसने हमारी गाय बनाई, उस मालिक को क्यों ना पुकारें जिसने पिलाई दूध की धारें। तो वाकया ये है, और आपने देखा होगा देहाती लोग तो सीधे थन से जो है सीधा वो उसको वो मुंह के अंदर जो है धारें वो लेते हैं और वो बेहतरीन दूध होता है, बेहतरीन मशरूब है। वज़ल्लना लहुम फमिन्हा रकूमहुम वमिन्हा याकुलून वलहुम फ़ीहा मुनाफ़िउ व मशारिब अफ़ला यशकुरून, तो क्या ये इस पर शुक्र नहीं करते? वत्तख़ज़ू मिन दूनिल्लाहि आलिहतन, और इन्होंने अल्लाह के सिवा अपने लिए आलिहा घर लिए हैं, इख्तियार कर लिए हैं, बहुत से माबूद जो है तराश लिए हैं, लाल लहुम युनसरून, शायद के उनकी मदद की जाए, शायद ये अल्लाह के यहाँ काम आ जाएं, शायद अल्लाह के यहाँ सिफारिश जो है इनकी वो हमें बचा ले। ला यस्ततीउन नसरहुम, वो हरगिज़ कोई इस्तेआत नहीं रखते उनकी मदद की, वह हुम लहुम जुंदुल मुहदरून, बल्कि ये तो उनके कैदी बनकर पेश कर दिए जाएंगे, जिनको ये पूछते थे वही पकड़ पकड़ कर लाएंगे कि अल्लाह ये हैं वो बदमाश के जो हमारे साथ ये ज्यादती करते थे, हमें तेरे साथ शरीक किया हुआ था इन्होंने, वो खुद पकड़वाएंगे अपने पूजने वालों को और बंदगी करने वालों को। वह हुम लहुम जुंदुल मुहदरून फला याहजुल का कौल हम, तो ए नबी आप इनकी बात से दिल गिरफ्तार ना हो, रंजीदा ना हो, इन्ना नालम मा युसिरून व मा युलनून, हम खूब जानते हैं जो कुछ के ये छुपा रहे हैं और जो कुछ ये जाहिर कर रहे हैं। अवलम यरल इंसान व अन्ना खलकनाहु मिन नुतफतिन फैज़ा हुआ खसीम व मुबीन, तो क्या इंसान ने देखा नहीं कि हमने उसे बनाया है एक कतरे से, एक बूंद से, फैज़ा हुआ खसीम व मुबीन, अब यह बन गया है झगड़ालू, हमसे झगड़ रहा है, हमारी आयात पर इतराज़ात कर रहा है, हमारे नबी से झगड़ रहा है। फैज़ा हुआ खसीम मुबीन व ज़रब लना मसलन, हमारे बारे में तो मसाले बयान करता है और इतराज़ात करता है, कैसे दोबारा पैदा हो जाएगा, कैसे अल्लाह पैदा कर देगा दोबारा जबकि हमारी हड्डियाँ गल सड़ कर बिल्कुल जो है मुंतशिर हो जाएंगी। व नसीया खलका, अपनी पैदाइश को भूल गया है। काल मन युहिल इज़ामा व हिया रमीम, बहुत कहता है कौन है जो जिंदा कर देगा हड्डियों को जबकि वह बिल्कुल बोसीदा हो चुकी होंगी। कुल योही हल्लजी अनशाह वला मर्रा, इनसे कह दीजिए ये नबी उसे जिंदा करेगी वही हस्ती जिसने कि इसको पहली मर्तबा उठाया था। वही दलील जो बारह मैंने अर्ज किया है कि पहली मर्तबा बनाना और पैदा करना, पहली मर्तबा किसी काम का करना जो है मुश्किल है या दूसरी मर्तबा। कुल योही हल्लजी अनशाह वला मर्रा, कह दीजिए इनसे कि उसे जिंदा करेगा वो कि जिसने इनको पहली मर्तबा पैदा किया था। वह हुआ बिकुल निशैन अलीम, और वो हर चीज़ का मुकम्मल इल्म रखता है, कौन कहाँ है, कौन कहाँ दफन है, किसके अज्ज़ा कहाँ कहाँ मुंतशिर हो गए हैं, उसके इल्म कदीम के अंदर और इल्म कामिल के अंदर तमाम चीज़ें महफूज हैं। अल्लज़ी जअला लकुम मिन शजर अल-अख़ज़र नारा, जिसने तुम्हारे लिए हरे दरख्तों से आग पैदा कर दी। इसके दो मानी हैं, एक तो ये हरे भरे दरख्त होते हैं, इन्हीं की लकड़ियाँ हैं, सुखा कर उसमें से आप आग जलाते हैं तो आग निकलती है, और एक ये भी है कि बांस दरख्त भी ऐसे हैं, बांस का दरख्त है उसके अंदर भी रगड़ने से आग पैदा होती है।
اسی طریقے سے کچھ اور بھی صحراؤں کے اندر خاص طور پر اللہ تعالیٰ نے کچھ اس طرح کی چیزیں پیدا کی ہیں کہ وہاں پر بوقت ضرورت لوگ جو ہیں ان سے آگ کو پیدا کر لیں. مرخ اور عفار نامی کچھ پودے ہوتے تھے عرب میں کہ جو جن سے آگ جو ہے پیدا کی جا سکتی تھی. الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا, جس نے کہ ہرے درخت سے تمہارے لیے آگ پیدا کر دی. فاذا انتم منہ توقدون, تو تم اس سے آگ سلگاتے ہو. اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر علی ان یخلق مثلہم, تو کیا بھلا وہ ہستی جس نے آسمان اور زمین بنائے وہ اس پر قادر نہیں ہوگی کہ ان جیسی مخلوق دوبارہ پیدا کر دے. علی ان یخلق مثلہم, یہ ذرا نوٹ کیجئے, یہاں پر ہمیں جب دوبارہ پیدا کیا جائے گا تو بعین ہی یہ جسم نہیں ہوں گے, اس جیسا جسم دیا جائے گا. مثل یہ کئی مرتبہ قرآن میں آئے گا اور اس کی بات جو توجہ جو سمجھ میں آ جائے گی آپ کے آسانی سے کہ میرا یہ جسم جو ہے یہ بھی مسلسل بدل رہا ہے, میری کھال کے اوپر سے سیلز اتر رہے ہیں نئے بن رہے ہیں, میرے خون کے جو خلیات ہیں ریڈ اور وائٹ بلڈ کارپسلز وہ مرتے جا رہے ہیں اور بن رہے ہیں. تو گویا کہ جو کچھ میں آج ہوں 10 برس پہلے وہ جسم میرا نہیں تھا, وہ جسم جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے, اس کی جگہ نیا جسم بن چکا ہے. اور اس جسم کے اندر جو تغیرات آ رہے ہیں, جوانی میں اس کی کچھ کیفیت اور تھی, بڑھاپے میں اور ہے, تو بعین ہی یہ جسم نہیں ہوگا بلکہ اس جیسا جسم دیا جائے گا کہ جیسے جسم سے ہم نے نیکیاں یا بدیاں کمائی ہیں اسی طرح کے جسم کے ذریعے سے ہمیں اس کا بدلہ دیا جائے گا. تو یہ مثلہم ہے, الا یخلق مثلہم, ان جیسے انسان پیدا کر دیں. اور اس میں یہ شکل بھی ہے جیسا کہ حضور کا ایک مرتبہ ایک لطیفہ ہی سمجھ لیجئے کہ حضور کے پاس ایک بہت بوڑھی خاتون کوئی آئی اور انہوں نے کہا کہ حضور دعا کیجئے اللہ تعالیٰ مجھے جنت میں داخل کرے. تو حضور نے فرمایا کہ بڑی بھی جنت میں بوڑھی عورتیں تو نہیں جا سکتی. اب وہ بیچاری سیدھی سادھی کوئی بدو عورت ہوگی کوئی, تو بہت اس کو رنج ہوا اور بہت افسوس کہ بوڑھی عورتیں جنت میں داخل نہیں ہو سکتی, تو اس کا مطلب یہ کہ پھر میں تو نہیں داخل ہو سکتی. تو پھر آپ نے فرمایا نہیں, تمہیں جوان کر کے داخل کیا جائے گا, جب تمہیں پیدا کیا جائے گا تم جوان ہوگی. پھر تو اس حوالے سے سمجھ لیجئے کہ جو ہے وہ تخلیق ثانی جو ہے بعین ہی وہی جسم جو آج میرا ہے, یہ تو جسم میرا کل نہیں تھا اور یہ میرا جسم جو آج ہے وہ کل نہیں ہوگا, اس میں تغیر و تبدل ہو رہا ہے, مسلسل ہو رہا ہے, مسلسل ہو رہا ہے. لیکن یہ کہ جسم ہوگا اس ہی جیسا جو مجھے دیا جائے گا, تاکہ جس قسم کے جسم کے ذریعے سے جن یہ جو ہمارے اعضاء و جوارے ہیں جن سے ہم نے نیکیاں یا بدیاں کمائی ہیں اسی طرح کے جسم کے ذریعے ہمیں اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ عطا فرمائے. اب الیس الذی خلق السماوات والارض بقادر ان یخلق مثلہم, کیا بھلا وہ ہستی کہ جس نے آسمان بنائے اور زمین بنائی وہ اس پر قادر نہ ہوگی کہ ان جیسوں کو پیدا کر دے. بلا, کیوں نہیں, وہو الخلاق العلیم, اور یقیناً وہ تو ہے بہت تخلیق فرمانے والا, بہت خلق فرمانے والا, العلیم ہے اور سب کو جاننے والا. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون, اس کا معاملہ تو یہ ہے, اس کے امر کا معاملہ تو یہ ہے. انما امره, اس کے امر کی شان تو یہ ہے, یہ عالم امر ہے. نوٹ کر لیجئے جہاں کہیں بھی یہ آیت آئے گی اس کی مفہوم میں آئے گی اور یہی الفاظ ہوں گے. عالم امر میں کوئی ٹائم نہیں, عالم خلق میں ٹائم لگتا ہے. جہاں خلق آیا آسمان اور زمین ہم نے بنائے 6 دنوں میں, اب وہ 6 دن کون سے ہوں, چلیے ملینمز کہہ لیجئے, 6 ادوار کہہ لیجئے, ہو سکتا ہے 1 دن لاکھوں برس کا ہو جس میں کہ تخلیق مکمل ہوئی ہے, لیکن وہ بھارت ٹائم لگا ہے. خلق میں ٹائم ہوگا جبکہ عالم امر میں کسی ٹائم کا کوئی سوال نہیں, اور روح بھی عالم امر کی شے ہے, لہذا روح کے لیے کوئی وقت نہیں ہے. روح جو ہے وہ آنے واحد میں یہاں اور آنے واحد میں وہ اللہ تعالیٰ کے قریب, اور وہ جیسے کہ فرشتے کا معاملہ ہے جبرائیل, آنے واحد میں یہاں اور آنے واحد میں عرش کے قریب ہوں گے. کوئی ان کے لیے ٹائم ہے ہی نہیں, عالم امر میں وقت نہیں ہے. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون, اس کی تو شان یہ ہے اس کے امر کی کہ جب وہ کسی شے کا ارادہ کر لیتا ہے وہ کہتا ہے کہ ہو جا اور وہ ہو جاتی ہے. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء, تو بڑی بابرکت ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں ہے, جس کے قبضہ قدرت میں ہے ہر شے کی حکومت, ملکوت کل شے, ہر شے کی حکومت, ہر شے کا اختیار. وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, اور اسی کی طرف تم لوٹا دیے جاؤ گے. سورہ صافات, بسم اللہ الرحمن الرحیم.
وَالصَّافَّاتِ صَفًّا فَالزَّاجِرَاتِ زَجْرًا فَالْتَالِيَاتِ ذِكْرًا إِنَّ إِلَٰهَكُمْ لَوَاحِدٌ رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا وَرَبُّ الْمَشَارِقِ صدق اللہ العظیم. یہ جو انداز ہے جس طریقے سے یہ سورت شروع ہو رہی ہے, وَالصَّافَّاتِ صَفًّا فَالزَّاجِرَاتِ زَجْرًا فَالْتَالِيَاتِ ذِكْرًا, قرآن حکیم میں پانچ سورتیں اس سٹائل کی ہیں. سورہ زاریات آئے گی, سورہ مرسلات آئے گی, سورۃ النازعات آئے گی, اور پھر یہ کہ آخری پارے کے اندر ایک سورت اور آئے گی, والعادیات. تو یہ صافات, زاریات, مرسلات, نازعات اور یہ سورتیں جو آ رہی ہیں ان کا سٹائل ایک ہی ہے. اور اس میں بعض جگہوں پر تو خاصا اشکال ہے کہ آیا یہ فرشتے مراد ہیں یا کہیں ہوائیں مراد ہیں, لیکن اس صورت کے اندر تقریباً یہ کہ اجماع ہے کہ یہاں مراد ہے فرشتے. وَالصَّافَّاتِ صَفًّا, قسم ہے ان فرشتوں کی جو صفحے باندھ کر کھڑے رہتے ہیں. فَالزَّاجِرَاتِ زَجْرًا, پھر وہ ڈانٹتے ہیں, ڈپٹتے ہیں جھڑک کر. یعنی اللہ تعالیٰ جب فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ فلاں بستی کو برباد کرنا ہے تو ان کی ڈانٹ, وہ سیحہ جو ہے, ان کانت اللہ صیحتم واحدہ, یہ کسی فرشتے کی ڈانٹ ہے جس کی وجہ سے کہ وہ قوم ہلاک ہوتی ہے, برباد ہو جاتی ہے. فتالیات ذکرن, پھر یہ کہ تلاوت کرنے والے ذکر کی, یعنی جو ذکر نبیوں پر آیا, رسولوں پر آیا, وہ بھی لے کر آتے ہیں یہی فرشتے. صافات صفن, صفے باندھے ہوئے حاضر ہیں, گویا کہ خادمین بارگاہ خداوندی کے ہر وقت حاضر ہے, کمر بستہ ہے, کمر باندھی ہوئی ہے. فزاجرات زجرن, جہاں کہیں عذاب بھیجنے کا اللہ کی طرف سے حکم آتا ہے تو وہاں جا کر وہ عذاب بھیجتے ہیں, ڈانٹتے ہیں. فتالیات ذکرن, اور جہاں کہیں پہنچانا ہوتا ہے ذکر, وہاں پر ذکر پہنچاتے ہیں. یہ سب گواہ ہیں اس پر, ان الہکم لواحد, یقیناً تمہارا الہ ایک ہے اکیلا. یہ چونکہ گروپ وہ ہیں کہ جن کا اصل مرکزی مضمون ہے توحید. آپ آگے جا کر دیکھیں گے جو آخری دو گروپ ہیں ان کا مرکزی چونکہ مضمون جو ہے وہ ہے انذار آخرت, تو وہاں پر آپ دیکھیں ان الدین لواقع, یہ ساری قسمیں کھا کر ان الدین لواقع, دین, جزا و سزا, حساب کتاب اور اس کا بدلہ لازمن ہونے والا ہے. یہاں جو گواہی پر قسمیں کھائی گئی ہیں اس پر جو مقسم علیہ ہے, ان الہکم لواحد, یقیناً تمہارا الہ ایک ہی ہے, رب السماوات والارض, جو رب ہے, مالک ہے آسمانوں کا اور زمین کا, وما بینہما, اور جو کچھ ان دونوں کے مابین ہے, ورب المشارق, اور تمام مشرقوں کا رب ہے. اب یہاں مغارب کا لفظ نہیں آیا اس لیے کہ ہر نقطہ زمین کا جو ہے وہ مشرق بھی بنتا ہے, ہر نقطہ, جسے ہم مغرب اس وقت کہیں گے. اس وقت سورج یہاں طلوع ہو رہا ہے تو غروب اس کے بالکل اپوزٹ ہے, لیکن خود وہ جگہ بھی تو ایک وقت میں طلوع بن جائے گی, وہاں پر بھی مشرق ہوگا, سورج وہاں تو جب چمکے گا وہاں رائز کرے گا. تو گویا کہ تمام جو ہے یہ مشارق ہی ہیں. انا زینا السماء الدنیا بزینۃ للکواکب, ہم نے مزین کر دیا ہے, خوشنما بنا دیا ہے سماعت دنیا کو. السماء الدنیا مرکب توصیفی ہے, سب سے قریب والا آسمان, دنا کہتے ہیں قریب کو, ادنا قریب تر, قریب ترین, اور دنیا اس کا مؤنث ہے. انا زینا السماء الدنیا, جو قریب ترین آسمان ہے اس زمین سے, اس کو ہم نے مزین کر دیا ہے, بزینۃ للکواکب, ستاروں کی زیبائش اور آرائش. وہ حفظ من کل شیطان مارد, یہ پہلے بھی آ چکا ہے, اور حفاظت ہے ہر سرکش شیطان کے مقابلے میں. یعنی شیاطین جن جو ہیں, یہ میں عرض کر چکا ہوں, جب میری رائے ہے کہ سولر سسٹم جتنا ہے وہ ان شیاطین جن جتنے بھی ہیں جنات کی, ان کی رسائی ہے وہاں تک. انہیں کوئی جہاز نہیں چاہیے, کوئی ان کو کوئی کسی طرح کی مشینیں نہیں چاہیے کہ جس سے یہ وہاں تک جائیں, کوئی راکٹ نہیں چاہیے, یا خود ان کے اندر یہ توانائی موجود ہے. جیسے پرندے ہیں اڑ رہے ہیں, ہم نہیں اڑ سکتے, لیکن پرندہ ہے, چھوٹا سا ہے, وہ بھی اڑ رہا ہے. اسی طریقے سے ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس پورے سولر سسٹم کو, اس سے آگے نہیں, اس سولر, کیونکہ ان کا مبدہ جو ہے, پیدائش جو ان کی ہوئی ہے وہ میرے نزدیک سورج سے ہوئی ہے, سورج ہی کی جو لو تھی اور لپٹ تھی اس سے ان کی پیدائش ہوئی ہے. تو بہرحال ان کی جو بھی رسائی ہے, تو پھر اس سے آگے بڑھنے کی جب کوشش کرتے ہیں کہ جو فرشتے نازل ہو رہے ہوتے ہیں اگلے آسمانوں سے آ رہے ہیں, سمائے دنیا تک آئے ہیں تاکہ دنیا تک پہنچیں, تو وہاں یہ پھر کچھ سنتے ہیں, کچھ خبریں ان سے لے لیتے ہیں, اور قرب ان کے مابین ہے اس لیے کہ وہ ناری ہیں اور فرشتے دوری ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ نے بندوبست کیا ہوا ہے, خاص طور پہ جب کبھی وحی نازل ہو رہی ہوتی ہے,
कोई नबी है जिनको भेजा गया है, उन पर वही आ रही है, तो फिर बड़ा हिफाजत की जाती है कि ये शयातीन को सुनगुन न ले सके। وَحِفْظًا مِنْ كُلِّ شَيْطَانٍ مَارِدٍ لَا يَسْمَعُونَ إِلَّا الْمَلَأَ الْأَعْلَى إِلَى الْمَلَأِ الْأَعْلَى ये नहीं सुन पाते, يَسْمَعُونَ كَيَسْمَعُونَ بن گیا, ये नहीं सुन पाते मलाए आला की बातें। وَيُقْذَفُونَ مِنْ كُلِّ جَانِبٍ और इनके ऊपर फेंके जाते हैं तीर, मिसाइल्स इन पर दागे जाते हैं हर जानिब से। دُحُورًا इनको भगाने के लिए, खदेड़ने के लिए। وَلَهُمْ عَذَابٌ وَاصِبٌ और उनके लिए फिر عذاب ہے سخت دائمی إِلَّا مَنْ خَطَفَ الْخَطْفَةَ इल्ला सिवाय उसके कि जो कोई छह उचक कर ले जाता है कोई एक चीज। फातबाहु शहाबुन साकिब तो फिर उसके पीछे फेंका जाता है एक चमकता हुआ अंगारा, वो मिसाइल जो है उनकी तरफ मारा जाता है। फस्तफ्तहिम तो ऐ नबी इनसे पूछिए, अहुम अशद्दु खल्कन अम मन खलकना, इनसे पूछिए इंसानों से, इन मुशरिकीन मक्का से, क्या इनका बनाना ज्यादा मुश्किल है या जो चीजें हमने बनाई हैं। यानी वो जो कहते हैं दोबारा कैसे पैदा हो जाएंगे, कैसे बना देगा अल्लाह ताला हमें दोबारा, कैसे हमें और जिस्म मिल जाएगा और जिंदा कर दिया जाएगा। फस्तफ्तहिम उनसे पूछिए, अहुम अशद्दु खल्कन, क्या उनकी तखलीक ज्यादा सकील, ज्यादा भारी, ज्यादा मुश्किल थी। अम्मन खलकना, या वो जो हमने बनाया है, हमने आसमान बनाए, हमने सितारे बनाए, हमने सूरज बनाया, हमने चांद बनाए, और हमने क्या कुछ बनाया है तुम जानते भी नहीं, गैलेक्सीज बनाई हैं तुम नहीं जानते, तो इस इतनी वसी और इस कायनात का बनाने वाला जो है उसके लिए तुम्हें दोबारा पैदा करना मुश्किल हो गया। इन्ना खलकनाहु मिन तीनिन लाज़िब, ये लफ्ज़ आ गया अब यहाँ पर जो मैंने गिनवाए थे आपको अल्फाज, और इनको तो हमने बनाया है एक चिपकते गारे से, गारा जिसमें कुछ चिपचिपाहट पैदा हो गई थी, उसके अंदर जो है फर्मेंटेशन का अमल हुआ और उससे उसके अंदर लेस सी पैदा हो गई। मिन तीनिन लाज़िब, वो अल्फाज फिर याद कर लीजिए, मिन तुराबिन मिट्टी से, मिन तीन गारा, तीन इन लाजिब वो गारा के जिसके अंदर लेस पैदा हो गई। हमई मसनून वो गारा जो फिर अब और मजीद सड़ गया है और उसके बाद वो सूख गया है। मिन सल सालिन किन मिन हमई मसनून, और छठा लफ्ज है सल सालिन कल फखार, नकद खलक नल इंसान मिन सल सालिन कल फखार व खलक नल जान मिन मारिज मिन नार फबिअय्या रब्बिकुमा तुकज्जिबान, ये आएगा ना सूरह रहमान के अंदर। तो हमने उस चिपकते हुए तारे से, जो उस गारे से हमने इनको बनाया। बल अजीब था व यस्खरून, तो ऐ नबी आप भी ताज्जुब करते हो, ये तमस्खुर कर रहे हैं, आप ताज्जुब कर रहे हैं इस बात पर कि मैं इन्हें अच्छी बातें बता रहा हूँ, अखलाक की तालीम दे रहा हूँ, फितरत के अंदर जो तौहीद हमारे मुजमर है उसी की तरफ उनको मुतवज्जे कर रहा हूँ और ये मजाक उड़ा रहे हैं। बल अजीब था व यस्खरून वैदा ज़ुकिरू ला यस्खरून, और जब इनको नसीहत की जाती है याद दहानी कराई जाती है ये उसको अखस नहीं कर रहे, उससे सबक नहीं ले रहे, उस पर कान नहीं धर रहे। वैजा राव आयतन यस्तस्खिरून, और जब कोई आयत देखते हैं तो मजाक उड़ाते हैं, हंसी विटाल देते हैं। वकालू इन हाजा इल्ला सेहरुम मुबीन, और कहते हैं कि नहीं है ये मगर खुला जादू। अहिजाम इतना वकुन्ना तुराबन वाइजामन इन्ना लमबूसून, क्या जब हम मर जाएंगे और हो जाएंगे मिट्टी और हड्डियाँ, हड्डियाँ सख्त से हैं वो तो बहुत अरसे तक पड़ी रहती हैं, अजामन नखेरा गली सड़ी हड्डियाँ, लेकिन यह कि बाकी सारा जिस्म जो है वो तो तहलील होकर मिट्टी बन जाएगा। ऐजा मितना व कुन्ना तुराबन व ऐजामन अन्ना लमबूसून, तो क्या हमें फिर दोबारा उठा लिया जाएगा। अवा आबाउन अव्वलून, क्या हमारे अब जो आबाउ अजदाद थे जो बहुत अरसा हो गया जिनको मरे खपे हुए उन्हें भी उठा लिया जाएगा। कुल नाम व अंतुम दाखिलून, कहिए इनसे कि हाँ तुम उठा लिए जाओगे और तुम सब के सब निहायत जलील होगे अपने इस इनकार के बाइस। फ़ैन नमा ही अज़रतुम वाहिदतुम फ़ैज़ा हुम यंज़ुरून, ये तो हमारी तरफ से एक डांट होगी, एक डपट एक झिड़की होगी और ये सब खड़े हुए और नजर देख रहे होंगे। अचानक एक ही उसमें इन सबको जो है कब्रों से और जहाँ कहीं भी इनके जो भी अज्ज़ा हैं तहलील हुए हुए उन सबको जमा करके एक ही मरतबा कहने से और उनको उठा दिया जाएगा। फैज़ा हम यंजुरून, वो देख रहे होंगे। वकालू या वैलना हाजा यौमुद्दीन, और फिर कहेंगे हाय हमारी शामत, ये तो आ गया वो दिन जदाओ सदा का जिसकी हम नफी कर रहे थे। हाजा यौमुल फसल लज़ी कुंतुम बिही तुकज़्ज़िबून, उस वक्त उनसे कहा जाएगा जी हाँ ये है वो दिन फैसले का दिन जिसको कि तुम झुटलाया करते थे। उश्रुल लज़ीना ज़लमू व अज़वाजहुम मा कानू याबुदून व मा कानू याबुदून, अब फरिश्तों को हुक्म दिया जाएगा जमा करो इन गुनाहगारों को, इन मुशरिकों को, इन ज़ालिमों और काफिरों को, और जो इनके साथी हैं उन सबको जो जिन्नात में से होंगे, और यह कि जिनको ये पूजा करते थे उनको भी साथ ही ले आओ।
جو جنات میں سے، من دون اللہ، اللہ کے سوا جنہیں یہ پوچھتے تھے، فہدوہم الی صراط الجحیم، پھر ذرا ان کو اب رہنمائی کرو، انہیں اسکورٹ کرو صراط الجحیم، جہنم کے راستے پر انہیں لے جاؤ، وقفوہم انہم مسئولون، ذرا ٹھہرو، انہیں روکو، ان سے ذرا پوچھا جائے گا، کچھ پوچھنا چاہتے ہیں ہم، مالکم لا تناصرون، کیا ہو گیا آج آپ ایک دوسرے کی مدد نہیں کر رہے، دنیا میں تو آپ کے جتھے تھے، اور وہ کہا کرتا تھا ابو جہل کہ دیکھو میری مجلس کتنی آباد ہوتی ہے، کون کون لوگ آ کر میرے یہاں بیٹھتے ہیں، تو یہ جو میری مجلس ہے یہ بہت آباد ہے، شرفا آتے ہیں یہاں پر، یہ اب کیا ہوا تمہیں، مالکم لا تناصرون بل ہم الیوم مستسلمون، یہ تو خود اپنے آپ کو پکڑوا رہے ہیں آج، واقبل بعضم علی بعض یتساءلون، اور پھر وہ بعض جو ہیں بعض کی طرف رخ کر کے پوچھیں گے ایک دوسرے سے، قالوا انکم کنتم تاتوننا عن الیمین، ان لوگوں سے کہ جو انہیں ورغلاتے تھے اور ہدایت کی راہ پر آنے سے روکتے تھے اور طرح طرح کے جو ہیں ان کو جو ہے ان کو گمراہ کرنے کے لیے دلیلیں اور بہانے بناتے تھے، وہ ان سے کہیں گے قالوا انکم کنتم تاتوننا عن الیمین، تم آیا کرتے تھے ہمارے پاس اپنے زور کے ساتھ اور طاقت کے ساتھ اور دبدبے کے ساتھ، یمین جو ہے داہنی طرف سے آنا، لیکن یمین کے معنی یہ طاقت کے بھی ہیں، کہ تم اپنی چودراہٹ کی بنا پر، اپنی سرداری کی بنا پر، اپنی جو حیثیت اور وجاہت تھی اس کے بنا پر تمہیں آتے تھے ہمیں، قالوا بل لم تکونوا مؤمنین، لے وہ یہ کہیں گے کہ نہیں نہیں تم خود ہی نہیں تھے ایمان لانے والے، وما کان لنا علیکم من سلطان، اور ہمارے پاس تمہارے اوپر تمہارے لیے کوئی سند نہیں تھی، ہمارے پاس کوئی اختیار نہیں تھا، بلکہ تم قوم طاغین، بلکہ تم خود تھے حد سے بڑھ جانے والے لوگ، فحق علینا قول ربنا، تو اب ہم سب ہی مستحق ہو چکے ہیں اللہ تعالیٰ کے اس قول کے، وہ عذاب کا جو معاملہ ہے اللہ کا، جو اس نے کہا تھا کہ املا ان جہنم من الجنت والناس اجمعین، کہ میں تو بھر کر رہوں گا جہنم کو جنوں اور انسانوں سے، اب وہ قول ہم پر واقع ہو چکا، ہم اس کے مستحق بن چکے، فحق علینا قول ربنا انا لذائقون، اب تو ہمیں وہ مزہ چکھنا ہی ہوگا اس عذاب کا، فاغویناکم انا کنا غاوین، تم ٹھیک کہتے ہو ہم نے تمہیں گمراہ کیا تھا، لیکن سوچو ہم خود بھی تو گمراہ تھے، ایسا تو نہیں تھا کہ ہم ہدایت پر ہو اور ہم نے تمہیں گمراہ کیا ہو، اغویناکم ہم نے تمہیں گمراہ کیا تھا، انا کنا غاوین ہم خود بھی گمراہ تھے، فانہم یومئذ فی العذاب مشترکون، تو آج پھر وہ عذاب میں مشترک ہوں گے، وہ شریک ہیں سب کے سب، انا کذالک نفعل بالمجرمین، اسی طرح ہم کیا کرتے ہیں معاملہ اپنے مجرموں کے ساتھ، انہم کانوا اذا قیل لهم لا الہ الا اللہ یستکبرون، ان کا معاملہ یہ تھا کہ جب ان سے جب کہا جاتا تھا لا الہ الا اللہ یہ استکبار کرتے تھے، گھمنڈ کرتے تھے، اس کا مذاق اڑاتے تھے، وہ یقولون انا لتارکو آلہتنا لشاعر مجنون، اور یہ کہا کرتے تھے کہ کیا ہم ایک شاعر مجنون شاعر کے کہنے سے اپنے ان معبودوں کو چھوڑ دیں، ہمارے لیے ممکن نہیں ہے، یعنی یہ الفاظ استعمال کر رہے ہیں حضور کی شان میں، شاعر ہیں مجنون ہیں، ہم ایک شاعر اور مجنون کے کہنے کی وجہ سے اپنے معبودوں کو چھوڑ دیں گے، ویقولون انا لتارکو آلہتنا لشاعر مجنون بل جا بالحق وصدق المرسلین، نہیں بلکہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو حق لے کر آئے ہیں، سچ لے کر آئے ہیں، ہدایت لے کر آئے ہیں، اور انہوں نے تصدیق کی ہے تمام رسولوں کی، انکم لذائق العذاب العلیم، لیکن اب تمہیں اس دردناک عذاب کا مزہ چکھنا ہوگا، وما تجزون الا ما کنتم تعملون، اور نہیں تمہیں بدلہ مل رہا ہے مگر وہی کہ جو تم عمل کرتے تھے، الا عباد اللہ المخلصین، سوائے ہمارے مخلص بندوں کے جن کو ہم نے مخلص کر لیا تھا، جن کو ہم نے اپنا خاص بنا لیا تھا، اپنے لیے خالص کر لیا تھا، اولئک لہم رزق معلوم، ان کے لیے ہے رزق مقرر ہے، طے شدہ ہے، فواقع ہو میوے ہیں، وہم مکرمون، اور ان کا اکرام ہوگا، اعزاز ہوگا، فی جنات النعیم، نعمتوں والے باغات میں، علی سرر متقابلین، وہ تختوں کے اوپر بیٹھے ہوئے ہوں گے آمنے سامنے، یطاف علیہم بکاسم من معین، اور ان کے اوپر ان کے طرف خادم جو ہیں وہ ان پر چکر لگا رہے ہوں گے، صاف اور بغیر کسی نشے والی شراب کے پیالے لے کر، صاف شراب کے پیالے لے کر ان پر جو ہیں وہ گردش کر رہے ہوں گے، بیضاء لذت للشاربین، وہ شراب ایسی ہوگی، وہ مشروب ایسا ہوگا، سفید رنگ کا ہوگا اور پینے والوں کے لیے بہت لذیذ ہوگا، لا فیہا غول، اس کے پینے سے نہ تو کوئی سرگرانی ہوگی، ولا ہم عنہا ینزفون، نہ اس کو پی کر وہ بہکیں گے، ایک سرور کی کیفیت تو ہوگی لیکن اس کے ساتھ یہ نہیں ہے کہ کوئی سر میں گرانی ہو جائے یا یہ کہ اس کو پی کر بہک جائیں، وعندہم قاصرات الطرفین، اور ان کے پاس ہوں گی ان کی ایسی بیویاں کہ جن کے نگاہیں نیچی ہوں گی، شرمیلی ہوں گی اور بڑی بڑی آنکھوں والی ہوں گی، کأنہن بیض مکنون، اور ایسی ہوں گی جیسے کہ وہ انڈے ہیں
جو چھپا کر رکھے گئے ہیں. فَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ, پھر یہ ایک دوسرے کی طرف رخ کر کے ایک دوسرے سے سوال کریں گے. قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ إِنِّي كَانَ لِي قَرِينٌ, ایک کہے گا جنتی دوسرے سے, وہ ان سے کہے گا کہ میرا ایک ساتھی ہوا کرتا تھا اور وہ یہ کہا کرتا تھا مجھ سے, يَقُولُ وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُصَدِّقِينَ, مصدقین کہ کیا تم تصدیق کرتے ہو محمد کی, محمد جو خبریں دے رہے ہیں کہ دوبارہ اٹھائے جائیں گے, تم تصدیق کرتے ہو. اِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَدِينُونَ, وہ جو یہ بتا رہے ہیں کہ جب ہم مر جائیں گے اور مٹی ہو جائیں گے اور ہڈیاں رہ جائیں گی تو کیا ہم دوبارہ, ہمیں جزا و سزا کے لیے اٹھایا جائے گا, کیا ہمیں جزا اور سزا دی جائے گی. بس یہی پر آج ختم کرتے ہیں. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.